دکھ فسانا نہیں کہ تجھ سے کہیں، دل بھی مانا نہیں کہ تجھ سے کہیں، دکھ فسانا نہیں کہ تجھ سے کہیں، دل بھی مانا نہیں کہ تجھ سے کہیں، آج تک اپنی بے کلی کا سبب خود بھی جانا نہیں کہ تجھ سے کہیں، آج تک اپنی بے کلی کا سبب خود بھی جانا نہیں کہ تجھ سے کہیں، بے طرح حال دل ہے اور تجھ سے، بے طرح حال دل ہے اور تجھ سے، دوستانہ نہیں کہ تجھ سے کہیں، ایک تو حرف آشنا تھا مگر، ایک تو حرف آشنا تھا مگر، اب زمانہ نہیں کہ تجھ سے کہیں، کاسدہ ہم فقیر لوگوں کا ایک ٹھکانہ نہیں کہ تجھ سے کہیں، اے خدا درد دل ہے بخشش دوست، اے خدا درد دل ہے بخشش دوست، آب و دانا نہیں کہ تجھ سے کہیں، اب تو اپنا بھی اس گلی میں فراز، اب تو اپنا بھی اس گلی میں فراز، آنا جانا نہیں کہ تجھ سے کہیں۔